الہی تیری خاطر ہو میرا جینا میرا مرنا، الہی تیری خاطر۔ ایمان کا جو سب سے پہلا تقاضا ہے، دعوت کا جو سب سے پہلا قدم ہے، وہ اللہ کے غیر کا تاثر دلوں سے نکالنا ہے۔ اس لیے کہ امت میں جو بے دینی آئے گی، وہ بے دینی اللہ کے غیر کے تاثر کے راستے سے آئے گی۔ مال کا تاثر ہوگا تو احکام کا تاثر نکل جائے گا، اسباب کا تاثر ہوگا تو اللہ کی قیمتوں کا تاثر نکل جائے گا۔ جتنی بھی بے دینی آتی ہے اللہ کے غیر کے تاثر کی وجہ سے آتی ہے۔ اس لیے سب سے پہلا کام یہ ہے کہ کلمہ لا الہ الا اللہ اس کو دعوت میں لاؤ، تاکہ اس کے ذریعے سے اللہ کے غیر کا تاثر دلوں سے نکلے۔ لا الہ الا اللہ میں اللہ کے ہر غیر کی نفی ہے، کیونکہ جب تک اللہ کے غیر کی نفی نہیں کریں گے اس وقت تک اللہ کے غیر کا تاثر دل سے نکلے گا نہیں، کیونکہ دل میں جس کا تاثر ہوگا اعضاء اس سے متاثر ہوں گے اور اس کی اطاعت کریں گے۔ بلکہ یہ اصولی بات ہے کہ جو شخص جس سے محبت کرتا ہے اس کے تابع ہوتا ہے، یہ جس سے آدمی ڈرتا ہے اس کے تابع ہوتا ہے۔ دو چیزیں ہیں جو ہمیں اللہ کے غیر کے تابع کیے ہوئے ہیں، ایک اللہ کے غیر سے محبت اور ایک اللہ کے غیر کا خوف، اور یہ دونوں چیزیں ایمان کے منافی ہیں۔ اس لیے انبیاء علیہ السلام کی دعوت کے ذریعے سب سے پہلے کلمہ لا الہ الا اللہ اس کی دعوت دلوائی گئی کہ جتنا اللہ کا غیر ہے اس سب کا انکار کرو اللہ کے مقابلے میں۔ اپنے دلوں سے اللہ کے غیر کا تاثر نکالو گے تو اللہ کی اطاعت پر قائم رہیں گے، اور اگر اپنے غیر اللہ کے غیر کا تاثر دوسری نکلے گا تو پھر اللہ کی ذات کا تاثر، اللہ کے غیر کا تاثر دلوں میں پیدا ہوگا، اس سے اللہ کے غیر کی اطاعت ہوگی۔ اس لیے انبیاء علیہ السلام کو سب سے پہلے یہ کلمہ دے کر بھیجا گیا ہے، اللہ نے فرمایا وما ارسلنا من قبلك من رسول الا نوحي اليه انه لا اله الا انا فاعبدون، یعنی عبادت کے امر کو لا الہ الا اللہ کی دعوت کے ساتھ جوڑا ہے، کہ اگر تم اس لا الہ الا اللہ کی دعوت پر نہیں آؤ گے تو پھر تم اللہ کی عبادت پر بھی نہیں آ سکو گے۔ میرے بزرگ دوستو عزیزو، حس فرماتے تھے ایمان کے بغیر اعمال پر استقامت نہیں، اور ایمان کے بغیر اعمال پر اجر نہیں، ایمان کے بغیر اعمال پر وعدوں کا پورا ہونا بھی نہیں، اور ایمان کے بغیر اعمال میں اخلاص بھی نہیں۔ ان چار چیزوں کے حاصل کرنے کے لیے سب سے بنیادی بات یہ ہے کہ کلمہ لا الہ الا اللہ اس کو دعوت میں لاؤ۔ ہر مسلمان کا سب سے پہلا کام یہ ہے کہ وہ روزانہ اس طرح لا الہ الا اللہ کی طرف دعوت دے جس طرح روزانہ صبح شام کھانا کھانا اپنے بدن کی قوت اور غذائیت کے لیے لازم سمجھتا ہے۔ علماء نے لکھا ہے کہ احکام کے علم سے فراغت ہو جائے گی، اس لیے کہ احکام کا علم عمل کے لیے ہے۔ احکام کا علم بذات مقصود نہیں، وہ عمل کے لیے مقصود ہے، اس سے فراغت ہو جائے گی۔ لیکن اللہ تعالیٰ کی توحید کا بیان کرنا بذات مقصود ہے، اس سے مومن کو فراغت نہیں ہے۔ اس لیے انبیاء علیہ السلام کی بعثت میں سب سے پہلا بنیادی مقصد یہ تھا کہ ہر زمانے میں دنیا میں جو بھی کائناتی شکل رہی، ایک مختلف اقوام، کچھ قومیں زراعت میں، کچھ قومیں حکومت میں، کچھ قومیں مادی شکلوں میں، کچھ قومیں صنعتوں میں، انبیاء علیہ السلام کو بھیج کر کلمہ لا الہ الا اللہ کی دعوت سے ان تمام شکلوں سے ہونے کا انکار کرایا گیا، اور انبیاء علیہ السلام کو بھیج کر محض اللہ رب العزت کی ذات عالی سے ہونے، ان تمام نقشوں کے بغیر ہونے کو انبیاء علیہ السلام کی دعوت سے کہلوایا گیا۔ انبیاء علیہ السلام کو مجنوں کہلائے جانے کی جو بنیادی وجہ تھی، وہ اصل وجہ یہ تھی کہ جس قوم کے پاس بھی شکلوں سے نہ ہونے اور محض اللہ کی ذات عالی سے ہونے کی دعوت دے کر بھیجا گیا، قوموں نے نبیوں کی دعوت کے انکار کر کے اس لیے ان کو مجنوں کہا کہ ہم تو یہ جانتے ہیں کہ شکلوں سے مسائل حل ہوتے ہیں، تم آ کر یہ کہتے ہو کہ شکلوں سے مسائل حل نہیں ہوتے بلکہ اللہ کے امر سے مسائل حل ہوتے ہیں۔
اس لیے انبیاء علیہ السلام کو پاگل کہا گیا ہے. یہی وجہ ہے کہ حدیث میں آتا ہے اتنی کثرت سے ذکر کرو کہ لوگ تمہیں پاگل کہیں. اس کا مطلب یہی سمجھ میں آتا ہے کہ تم اتنی کثرت سے اللہ کی ذات سے ہونے اور اس کے غیر سے نہ ہونے کو اتنی کثرت سے کہو کہ جتنی بھی شکلوں سے کا مسائل کے حل کا یقین رکھنے والے ہیں وہ سب تمہیں پاگل کہیں. دعوت اللہ کے بغیر انبیاء کی لائن کا پاگل نہیں کہلایا جائے گا. دعوت اللہ کے بغیر انبیاء کی لائن کا پاگل نہیں کہلایا جائے گا. اصل بنیادی بات یہ تھی کہ انبیاء علیہ السلام اللہ تعالی کی طرف سے اس کلمے کی دعوت کو لے کر اس طرح آئے کہ جتنی بھی کائنات میں مادی شکلیں پھیلی ہوئی ہیں ان شکلوں سے کائنات کے تغیرات کا کوئی تعلق نہیں.